سب سے پہلے مقرر ہیں فضیلت الشیخ وسیم احمد صاحب سنابلی ریاضی حفظہ اللہ. شیخ کا موضوع ہے اتباع کتاب و سنت ہی تمام مسائل کا حل ہے. حضرات گرامی, اس پروگرام کا جو اصلاح معاشرہ کانفرنس رکھا گیا ہے اس کے سب سے پہلے مقرر فضیلت الشیخ وسیم احمد صاحب سنابلی ریاضی حفظہ اللہ ہیں, جن کا ہلکا پھلکا انٹروڈکشن یہ ہے کہ جامعہ اسلامیہ سنابل نئی دہلی سے 1989 میں فراغت کی انہوں نے. اس کے بعد وہاں سے عالم اسلام کا مشہور ادارہ جامعۃ الامام محمد بن سعود علیہ السلامیہ ریاض سعودی عرب میں شیخ نے تعلیم حاصل کی. شیخ اس وقت جامعہ اسلامیہ سنابل کے ڈائریکٹر بھی ہیں, مدیر اور وہاں کے مدرس بھی. میں فضیلت الشیخ سے گزارش کرتا ہوں کہ شیخ پوڈیم پر تشریف لائیں اور اپنے خطاب سے سامعین کو محظوظ فرمائیں. فضیلت الشیخ وسیم احمد صاحب سنابلی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی محمد وعلی آلہ واصحابہ ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. وعن الإرباز بن سارية رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین. جناب صدر اجلاس, مہمانان گرامی قدر, میرے نوجوان ساتھیوں اور دور دراز سے آئی ہوئی ملت کی خواتین اور بہنوں اور بچیوں, میرے لیے انتہائی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ آپ کے شہر علی گڑھ میں آپ کی اس باوقار اور بین الاقوامی شہرت کی حامل یونیورسٹی میں آپ سے خطاب کرنے کا موقع نصیب ہوا ہے. میرے یہاں تک پہنچنے میں جس شخصیت کا اہم کردار ہے وہ جناب صدر ابوالکلام آزاد اسلامی کوچنگ سینٹر کے جوان سال اور ذی شعور محمد رحمانی حفظہ اللہ و تولیٰ ہیں, جو اس وقت آپ کے سامنے موجود ہیں. ان کی محبتیں اور ان کی رفاقتیں مجھے یہاں تک لائی ہیں تاکہ میں کتاب اللہ اور سنت رسول کی اتباع سے متعلق آپ کا یہ شہر علی گڑھ, جسے تہذیب و تمدن کا لال قلعہ تصور کیا جاتا ہے, یہ اسی یونیورسٹی کی دین ہے. اور بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ اتنے پڑھے لکھے باشعور سامعین کسی بولنے والے کو یا اسپیکر کو میسر ہوں, یہ بھی میرے لیے بہت بڑی بات ہے. اس کے بعد مجھے جس عنوان کی وضاحت کرنی ہے, جس موضوع سے متعلق
کچھ گفتگو کرنی ہے وہ ہے اتباع کتاب و سنت ہی تمام اختلافی مسائل کا حل ہے۔ جس آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کی تھی، اللہ رب العزت اس آیت کریمہ میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا۔ اللہ رب العزت نے تمام اہل ایمان کو حکم فرمایا ہے کہ اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو، اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے جن جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے یا اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن چیزوں کے کرنے کا حکم فرمایا ہے ان کو ہم بجا لائیں، اور اللہ اور اس کے رسول نے جن امور اور جن کاموں سے ہم کو منع فرمایا ہے، روکا ہے، ہم ان سے باز رہیں۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اور تم میں سے جو صاحب امر ہیں، جو تمہارے حاکم ہیں، جو تمہارے ولی امر ہیں، جو تمہارے ذمہ دار ہیں، جو تمہارے امام ہیں، اور جو تمہارے عالم دین ہیں، جو فقہاء کرام ہیں، ائمہ مجتہدین ہیں، اور ہر وہ شخص جو کسی بھی معاشرے اور سماج میں کچھ لوگوں کی ولایت اور سرپرستی کر رہا ہو، اس کی اطاعت اور اس کی فرما برداری بھی کرو۔ لیکن یہ بات یاد رہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے بعد اللہ رب العزت نے جن لوگوں کی اطاعت کو لازم قرار دیا ہے، ان کی اطاعت اور فرما برداری مستقل نہیں ہے، مشروط ہے کہ اگر اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کوئی شخص تم کو ایسے کام کے کرنے کا حکم دیتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف ہے، تو پھر ایسے شخص کی اطاعت نہیں کی جائے گی۔ اسی لیے مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ کے اندر دو مقام پر فرمایا، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اس کے بعد فرمایا واولی الامر منکم۔ اللہ رب العزت نے یہاں پر وَآتِيُوا أُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ نہیں فرمایا، اس کا مطلب یہی ہے کہ چونکہ ان لوگوں کی اطاعت مستقل اطاعت نہیں ہے، اور اختلاف رائے ہو جانا یہ ایک فطری بات ہے، اس کو روکا نہیں جا سکتا ہے۔ لیکن ہاں اتنا ضرور ہے کہ اللہ رب العزت نے اور اس کے رسول نے اپنے باہمی اختلافات کا دائرہ کم سے کم تر کرنے کا اصول اور ضابطہ ہم کو بتلایا ہے۔ وہ ضابطہ کیا ہے؟ فرمایا، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر کسی چیز میں تمہارے درمیان اختلاف پیدا ہو جائے، تنازع ہو جائے، تو کیا کرنا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کی طرف اس کو لوٹا دو۔ کسی بھی چیز میں اختلاف ہو جائے، یہ لفظ بہت ہی عام ہے، لیکن یہاں پر دینی مسائل میں، دینی امور میں اختلاف مقصود ہے، کیونکہ اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹانے کا مقصد یہی ہے کہ وہ دینی امور، وہ دینی مسائل جن میں تمہارے درمیان اختلاف ہو جائے، چاہے ان مسائل کا تعلق تمہارے عقیدے سے ہو،
چاہے ان مسائل کا تعلق تمہاری عبادات سے ہو، چاہے ان مسائل کا تعلق تمہاری اخلاقیات سے ہو، چاہے ان مسائل کا تعلق تمہارے معاش اور معیشت سے ہو، چاہے تمہارے ان مسائل کا تعلق تمہاری سیاست اور جہاں بانی سے ہو، ہر حال میں ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ اپنے سارے اختلافات کتاب اللہ اور سنت رسول کی روشنی میں حل کرنے چاہیے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا ہے، ہم ان اختلافات کو، اختلافی مسائل کو کتاب اللہ اور سنت رسول کی طرف نہیں لے جاتے حل کرنے کے لیے، تو ہمارا ایمان خطرے میں ہے۔ اللہ رب العزت نے اس لیے فرمایا ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر، اگر تم اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہو، اس کا مطلب یہی ہے کہ اگر ہم نے اپنے اختلافی مسائل میں ان کا حل کتاب اللہ سنت رسول میں تلاش نہیں کیا، تو ہمارا یوم آخرت پر ایمان، اللہ رب العزت پر ایمان، گویا کہ صحیح معنی میں یہ ایمان اللہ کو قبول نہیں ہے۔ اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا ذالک خیر و احسن تاویلا، کہ کتاب اللہ اور سنت رسول کی طرف سارے اختلافی مسائل کو لے جانا اور وہاں سے اس کا حل تلاش کرنا، یہ سراپا خیر اور بھلائی ہے۔ دنیا میں بھی تمہارے لیے بھلائی ہے، آخرت میں بھی تمہارے لیے بھلائی ہے۔ اور فرمایا و احسن تاویلا، اور اس کا انجام بھی بہترین ہوگا، دنیا میں بھی بہتر ہوگا، آخرت میں بھی اس کا انجام بہتر ہوگا۔ یہ آیت کریمہ کا سیدھا سادہ مفہوم